अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप YouTube चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम ख्वाजा समी है। दोस्तों, एक वक्त था जब लोग किताबें पढ़ना और किताबें तोहफे में देना पसंद करते थे। उर्दू लिटरेचर हो या इंग्लिश लिटरेचर, हमारे यहाँ सोसाइटी में बहुत शौक से पढ़ा जाता था। मगर अब तो अदब का अदब भी ख़त्म होता जा रहा है। जहाँ पे इंटरनेशनली लोग टेक्नोलॉजी से तंग आकर वापस बुक रीडिंग की तरफ आ रहे हैं, मगर हमारी नेशन ऐसी है कि टेक्नोलॉजी की इतनी रस्सियां हो चुकी है कि किताबें पढ़ने को वो एक बोरियत समझते हैं। जहाँ पे 1000 रुपया खर्च करके 4 दोस्त पिज़्ज़ा खाने चले जाते हैं या 4 दोस्त पैसे खर्च करके पबजी खेल लेते हैं, मगर वही 4 दोस्त पैसे जोड़ के या पैसे जमा करके ऐसी किताब खरीदना पढ़ना पसंद नहीं करते जो उनके लिए आने वाले दिनों में भी फ़ायदेमंद होती है। और किताब से अच्छा साथी कोई नहीं होता, ये तो हम बचपन से जब पढ़ते आ रहे हैं। दोस्तों, मुझे याद है कि स्कूल के ज़माने में थड़े पे किताबें बिकती थी और मैं बड़े शौक से लेके पढ़ता था, मगर आज वो वक्त चला गया। लोग सिर्फ कोर्स की किताबें एक बोझ के तौर पे पढ़ते हैं और उसके बाद वो फिर से मोबाइल और टेक्नोलॉजी में मसरूफ़ हो जाते हैं। मगर आज की जनरेशन अपना पैसा, अपना पॉकेट मनी किताबों पे खर्च करने की बजाय नेटफ्लिक्स के सब्सक्रिप्शन या यूट्यूब के प्रीमियम अकाउंट पे खर्च कर देती है। उनका शौक किताबें पढ़ने का दिन ब दिन ख़त्म होता जा रहा है और यही शौक मुताले की दुनिया को एक जवाल की तरह नज़र आ रहा है। सियालकोट का एक बुक स्टॉल जिसपे हर तरह का लिटरेचर मौजूद था। जवान बूढ़ा बच्चा हर तरह का बंदा वहाँ से किताब खरीदता पढ़ता था। मगर अब अफसोस वाली बात यह है कि वो अकलौता बुक स्टॉल भी सियालकोट से ख़त्म होने जा रहा है। उसकी क्या वजह है, आइए बात करते हैं माजिद साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है सर आपका, ऑडियंस को बताना? मेरा नाम माजिद मुश्ताक है और मैं गुज़श्ता तकरीबन 25 साल से किताबों की फ़रोख्त के कारोबार से मुंसलिक हूँ और जनरल बुक्स का काम कर रहा हूँ। और एक मुद्दत हो गई अब तो इस काम में काफ़ी ज़्यादा वसाइल हासिल किए, अब मसाइल भी आ रहे हैं, लेकिन यह है कि चलें, एक ज़िंदगी गुजर रही है। तो माजिद भाई, शुरू से ही आप किताबों का ही काम कर रहे हैं? हाँ, स्टूडेंट लाइफ जब मेरी ख़त्म हुई तो उसके बाद मेरे मामू जान की शॉप थी, बल्कि है अब भी, अल्लाह गरीक रहमत करे, शाहिद हमीद साहब बुक कॉर्नर के रूह रवां, उनके पास जाना और वही हमारे लिए पहली दरसगाह साबित हुई इस काम के हवाले से। और एक अच्छा खासा वहाँ पे टाइम गुज़रता। वो भी किताब दोस्त शख्सियत थे और उन्होंने बेशुमार किताबें मुरतब की, बेशुमार किताबें पब्लिश की। आज बुक कॉर्नर शोरूम का एक बहुत बड़ा नाम है। तो ये वही एक तनावर शजर है जिसमें हमने भी कुछ शाखें वहाँ से समेटी और अपना जो है वो इस काम को अपना रोज़गार बनाया और उसमें कोशिश की कि अपने आप को आगे लेके चल सकें। तो ये बुक स्टॉल जो आपने सियालकोट शहर में लगाया हुआ है, ये कितने सालों से चल रहा है? ये गुज़श्ता 15 साल से बैक टू बैक मुख्तलिफ़ औक़ात में लगता रहा है, फिर उठता भी रहा है और लोगों की दिलचस्पी पर मुनहसर रहा है। अभी आपने उठाने का जब फ़ैसला किया है तो उसकी क्या वजह हुई है? अभी तो बुनियादी तौर पे अगर सोचा जाए तो पहला तो सबसे पहली बड़ी वजह लोगों की अदम दिलचस्पी हो सकती है, लेकिन क्योंकि किताब का दीगर अशिया की तरह ऑनलाइन फ़रोख्त होने का रुझान काफ़ी हद तक बढ़ चुका है, तो हमने ये इसलिए शुरू किया रखा कि ऑनलाइन में लोगों को रियायत के हवाले से काफ़ी मसाइल दरपेश होते हैं, क्योंकि उसके तरसील के अखराजात जब शामिल होते हैं तो किताब की जो रियायत का कॉन्सेप्ट होता है वो बुनियादी तौर पे वैसे बीच में से ख़त्म हो जाता है। तो हमने आखिरी दम तक कोशिश की कि यहाँ पे लोगों को किताब मतलब अच्छे मुनासिब डिस्काउंट पे दी जाए। जो लोग घर से सिर्फ किताब का नाम सुनकर किताब को सिर्फ परखने आता है, कोशिश की जाती है यहाँ पे कि वो भी किताब को लेकर जाएं। उनको ऐसी कीमतें ना बता दी जाएं कि जिन पे वो कहें कि बाकी एशिया की तरह ये भी अगर हमारी दस्तरस से दूर है तो हमारे लिए भी कुछ पशेमानी का बायस बनता था। उसकी वजह, दूसरी वजह यह है कि हम खुद भी किसी हद तक रीडरशिप से मुंसलिक हैं। मेरा भी मुतालिया किसी न किसी हद तक थोड़ा बहुत है, तो उस बुनियाद पे एक दिल में एक ऐसी कैफियत भी पैदा हो जाती है कभी कभी कि पढ़ने वाले की आंखें हमें बता देती हैं कि वो किताब पढ़ने में किस हद तक दिलचस्पी रखता है।
بے شمار کتابیں ہم 50% رعایت پہ دیتے ہیں. آج کل ہم نے کلیئرنس سیل کا بندوبست کیا ہوا ہے کیونکہ 5 روز رہ گئے ہمارے یہاں پہ, تو ہم نے کوشش کی ہے کہ تقریباً اسٹال پر موجود جتنی بھی کتابیں ہیں وہ قارئین کے لیے 50% رعایت پر ان کو فراہم کی جائیں. میرا گھر ڈسکہ میں ہے اور میں ڈسکہ میں ہی وہاں پہ ایک اور نام سے لاہور کتاب میلہ کے نام سے کام کرتا ہوں, تو وہاں پہ اب ہم واپس اپنے آپ کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے, اور کچھ گھریلو مصروفیات اور کچھ لوگوں کی اسٹال پہ عدم دلچسپی. بے شمار لوگ تو اب گھر بیٹھے اپنے فون کو ایکٹیو کرتے ہیں, سوشل میڈیا پہ کسی ایپ کو انہوں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے, اس میں سے بھی بیشتر لوگ جو ہیں وہ اپنے حوالے سے اپنی پسند کی اپنی دلچسپی کی کتاب کو PDF میں پڑھ لیتے ہیں, اور جو کتاب PDF میں نہیں میسر آتی اس کو لوگ اپنا لمس آشنائی یا وہ کتاب کو بخشتے ہیں یا کتاب ان کو اپنا لمس بخشتی ہے. یہ تو فیصلہ دیکھنے والے کر سکتے ہیں. تو یہ ہے کہ لوگ اس دور کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو میری پیدائش کیونکہ پچھلی صدی کی ہے تو اس لیے میں کہیں وہیں ٹھہر گیا. یہ جو موجودہ صدی ہے جو ہم جی رہے ہیں اس میں ہر چیز کو ہم نے سمیٹ کر جس میں آپ یہ چیز دیکھ بھی رہے ہیں, یہ ویڈیو بھی دیکھ رہے ہیں, اس میں سمو دی ہے. اور ایک چھوٹے سے چھوٹا کام بھی یہ آسائشیں تو بہت بہتر ہیں لیکن اس میں کمیونیکیشن ایرر بہت آ گیا ہے. جب آپ کسی کتب فروش کے پاس جاتے تھے, اس سے بات کرتے تھے, وہ کوئی ایک کتاب دکھاتا تھا, کوئی دوسری بات بتاتا تھا, تو اس مکالمے کے دوران ایک ادب پھوٹتا تھا. لیکن اب وہ کنورسیشن ختم ہو گئی. اب ایک شخص اگر جرمنی میں رہتا ہے اور وہ اپنی ماں کو روز واٹس ایپ پہ کال کرتا ہے تو ماں تو لمس کی منتظر ہے نا. ماں تو قدموں پر جو اس بیٹے کے پاؤں مطلب اپنے قدموں پر جو ہاتھ رکھے گا جو بیٹا آگے, تو ماں تو اس لمس کی منتظر ہے. تو کتاب بھی بیسیکلی لمس کی منتظر ہے. PDF سے بھی اجتناب برتنا چاہیے. یہ ماجد بھائی نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ اگر ہم دیکھیں 20 سال پہلے کہ ہمارے والد صاحب اگر ملک سے باہر تھے اور ہمیں ان کے ایک خط کا انتظار ہوتا تھا, وہ خط کو پکڑ گئی جو فیلنگ ہوتی تھی اس وقت وہ فون آنے پہ وہ فیلنگ نہیں ہوتی. تو کتاب کی کیا ویلیو ماجد بھائی نے بڑی اچھی طرح بیان کر دی ہے. کتابیں پڑھنے کے شوقین بہت کم بچ گئے ہیں اور زیادہ تر کتابوں والی دکانوں پہ اب صرف اسکول اور کالج کی کورس کی کتابیں ملتی ہیں. سیالکوٹ کا یہ واحد مرکز تھا جہاں پہ ہر لٹریچر کی کتاب ملتی ہے, مگر اب سیالکوٹ کے شہری یہ سٹال بہت مس کرنے والے ہیں. یہ میں بہت بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں. شہر اقبال کے مطالعہ پسند لوگوں کے لیے میری ایک گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں اور آنے والے دنوں میں کوشش کریں کہ جو دن بچ گئے ہیں کتاب کے اس سٹال کا وزٹ کر کے اپنی پسند کی جو کتاب آپ لینا چاہتے ہیں وہ لے کر ضرور جائیں. اچھا ماجد بھائی یہ بتائیے گا کہ جب آپ نے یہ دل بنا لیا کہ اب یہ سٹال اٹھا لینا یہاں سے, تو دل میں کیا جذبات تھے؟ کیونکہ کئی لوگوں سے جو آپ کے مستقل قارئین ہیں جو کتابیں لینے آتے رہتے ہیں ان کے جذبات کا خیال تو آیا ہوگا کہ اب کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا وغیرہ. کچھ قارئین کی تو محبتیں ماشاءاللہ وہ دیدنی ہیں, ان پہ بات جتنی بھی کریں کام ہے. لیکن اس میں یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ عدم دلچسپی والے قارئین کی تعداد جو ہے نا وہ کافی زیادہ ہے. تو اس حوالے سے ایک معاشی نظام کو چلانے کے لیے ایک اچھی خاصی تعداد ریکوائرڈ ہے. امید ہے کہ ہم دوبارہ یہاں سیالکوٹ میں ہی کسی اور جگہ اس چیز کا ارینجمنٹ کر لیں. لیکن یہ ویڈیو شاید اس کی بنیاد کے طور پر کام آئے ہمارے کہ جو لوگ یہاں ہم تک نہ پہنچ سکے یا جن کو یہاں پہنچنے کی توفیق نہ ہوئی. تو ماجد بھائی یہ آخری سوال بتائیے گا کہ مطلب آپ اتنے سالوں سے اس کاروبار سے منسلک ہیں, پہلے کے پڑھنے والے اور آج کے پڑھنے والوں میں جو میرے خیال میں بہت چند رہ گئے ہوں گے, کیا فرق دیکھتے ہیں؟ پہلے ایک سنجیدہ قاری ہمیں ملتا تھا جو کتاب, میں ایک نوجوان طبقے کی بات کروں گا کیونکہ اب کا جو 40-45 سال کے ایج میں جو لوگ وہ ظاہر پہلے سے ہی تربیت یافتہ ہیں. اس دور کا جو نوجوان ہے, میں جب بک سٹال پہ ہوتا ہوں, کسی بھی بک فیئر پہ جا رہا ہوں یا کام کر رہا ہوں, تو اس میں وہ سنجیدگی نظر نہیں آتی. مطلب ایک اوور آل بات کر رہا ہوں, وہ مطلب میں نے ایسی شکل میں کچھ تمسخر اڑاتے بھی لوگ دیکھے ہیں کتابوں کے ناموں سے. لیکن یہ ہے کہ کتاب کو جو نوجوان طبقہ آ کر دیکھتا ہے پرکھتا ہے تو وہ کہتا تو ضرور ہے جی کہ یہ بھی میں نے پڑھی ہوئی ہے, یہ بھی میں نے پڑھی ہوئی ہے, لیکن اس کے کہنے میں ہمیں پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ اس نے کتنے کی کتابیں پڑھی ہوئی ہیں.
تو وہ بہت کم سنجیدگی ان کے چہروں پہ نظر آتی ہے. مطلب کتاب کو عقیدت سے نہیں چھوا جاتا, کتاب کو تہذیب سے نہیں چھوا جاتا. لوگ آ کے مجھے یاد ہے آج سے شاید 20 سال پہلے منڈی بہاولدین میں میرا ایک سٹال لگتا تھا غلہ منڈی چوک پہ. تو وہاں پہ جب ہم کتابیں کارٹن سے نکال رہے ہوتے تھے تو اس دوران نکلتے نکلتے آدھے سے زیادہ کارٹن بک چکا ہوتا تھا, اور وہ لوگ اس کو تہذیب سے پرکھتے تھے, کتابوں کے نام بڑے شائستہ طریقے سے لیتے تھے, کتابوں کو لکھنے والوں کی عزت کرتے تھے اور کتاب پڑھنے والے کی عزت کرتے. آج 4 دوست آتے ہیں, جو دوست کتاب پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے ہمارے پاس, تو باقی 3 دوست اس کا مذاق اڑاتے ہیں. وہ کہتے ہیں یار تم نے یہ کیا شوق پال لیا ہے. امید کرتا ہوں دوستوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اور آپ کے دل میں شاید جو چھپی ہوئی کتاب یا مطالعے کی روح تھی وہ بیدار ہو گئی ہوگی. تو آپ سے گزارش ہے کہ اپنی پسند کی کتابیں لینے کے لیے بک سٹال گھنٹہ گھر چوک کا رخ ضرور کریں. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خواجہ سمیر, لو یو 3000. اللہ حافظ.